बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त मुल्क की सियासत में तो हलचल है, लेकिन इसके साथ ही साथ जो धुंध छाई हुई है, जो बेयकीनी किसी सूरत हाल है, अब उस सारे मामले में कुछ धुंध छटने लगी है। और ये जो बादल हैं, ये अब ऐसे लग रहा है कि चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता जैसे नवंबर की अहम तरीन तारीख जो आम हालात में भी पाकिस्तान के पूरे सियासी मंजरनामे को शेप करती है, उस तारीख के करीब आते ही बहुत कुछ वाजे हो रहा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से भी एक बड़ा वाजे इंदिया दिया गया है कि न्यूट्रल रहना है या मुदाखलत करनी है, एक्सटेंशन लेनी है या रिटायरमेंट की तरफ जाना है। और खामोशी जो है वो तोड़ी गई है और लंदन से बनी गाला तक बहुत अहमियत की निगाह से इस स्टेटमेंट को देखा जाएगा, जबकि इसके साथ ही साथ इमरान खान ने भी तैयारियां अपने उरूज पर कर रखी हैं और इस वक्त बिल्कुल इमरान खान कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। बहुत कुछ बैकग्राउंड में हो रहा है, ये नहीं कि कुछ हो नहीं रहा, बहुत सी कोशिशें हो रही हैं, बहुत से नॉन पॉलिटिकल प्लेयर्स हैं, वो भी एक एक्टिव हैं एक तरह से। लेकिन इसके साथ ही साथ खान साहब अपने मोमेंटम को कम नहीं कर रहे, अपने मोमेंटम पर इमरान खान जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे और जो इंपोर्टेड सरकार है उसकी तरफ से धमकियों का वही सिलसिला अभी तक जारी है। अब देखना यह है कि ये जो इस वक्त एक तरफ एक टग ऑफ वॉर है, उसमें क्या सीन होता है और क्या मामला होता है। लेकिन इसमें जो मुख्तदर हलके हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी पोजीशन वाजे करते जा रहे हैं। और जो एक एक्सटेंशन की बात है, और अगर इस मामले में आर्मी चीफ एक्सटेंशन नहीं लेते तो मैं अभी खबर भी आपके सामने रख देता हूं, तो फिर बहुत से सवालात भी खड़े होंगे। इमरान खान का वो मशवरा जिसमें आर्मी चीफ की तैनाती को मौखर किया जाए, डेफरमेंट हो जाए और इस डेफरमेंट तक जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं वो रहें विदाउट कमांड, तो इतनी बड़ी मिलिट्री या अहम फोर्स जो है इसे हम अफोर्ड नहीं कर सकते, एक दिन तो क्या एक घंटे के लिए भी नहीं। तो इस सब के अंदर इमरान खान का जो वो एक सजेशन था वो अब बिल्कुल रूल आउट कर दिया गया है, ये भी एक क्वेश्चन है। और शहबाज शरीफ साहब जो कि एक्सटेंशन देना चाहते थे, क्या वो उनके अरमानों पर भी पानी फिरा है? तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं ये एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। नाजरीन इकराम, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह, और वैसे ये पाकिस्तान में ही होता है कि रियासती जबर भी किया जाए और फिर उस रियासती जबर पर अतराया जाए और फिर यह भी कहा जाए कि हम उस रियासती जबर के तमाम तर रिकॉर्ड जो हमने कायम किए थे, जिन पर हम फख्र करते हैं, क्योंकि इस मुल्क में आइन और कानून नहीं है और हमारे आगे सब चुप हैं, तो हम फिर इसके अपने गुज़श्ता रिकॉर्ड्स भी तोड़ डालेंगे। अब इन्होंने एक और धमकी लगाई है, तड़ी लगाई है और कहा है कि इमरान खान आए, इलाज के लिए तसल्ली बख्श फार्मूला तैयार है। और इमरान खान पर वही कौम को तकसीम और नौजवानों को गुमराह करने का जो इल्ज़ाम है वो आयद किया गया है। मैं आपको यहाँ पर ये बता देता हूँ कि जो मामला है उसमें उन्होंने ये भी धमकी दी है कि आर्टिकल 245 के तहत फोर्सेस यानी आर्मी से बात करेंगे, रेंजर, इस्लामाबाद पुलिस और सिंध पुलिस भी होगी और वो आने वाले बने, कोई कसर उठा नहीं रखी जाएगी। और इवन पाकिस्तान की जो मिलिट्री है, पाक अफवाज है, उनके हवाले से भी चीजें आ रही हैं कि उन्हें हसास तंसीबात पर तैनात करने की बात हो रही है। अब ये भी जो करना चाह रहे हैं वो सबको पता है, ये क्या चाहते हैं, ये वही चाहते हैं जो इमरान खान ने 25 मई को अवॉइड किया था, जबकि इमरान खान लाहौर पहुंच चुके हैं और पार्टी के अहदेदारों को तहरीक के अगले मरहले के लिए लाहे अमल से आगाह करना उनका एजेंडा बताया जा रहा है। और जो हकीकी आज़ादी की तहरीक है उसके सिलसिले में जो आखिरी लॉन्ग मार्च है, जिसके बाद इमरान खान के बकौल ना कोई दोबारा लॉन्ग मार्च होगी ना कोई धरना होगा, उसकी तैयारियों का जायजा लेंगे। उन्हें ब्रीफिंग दी जाएगी, तहरीक को अगले लाहे अमल से अपनी पार्टी को और इस पूरी तहरीक को आगाह किया जाएगा कप्तान की तरफ से। और कप्तान ने यह बात बड़ी वाज़ेह की है और बहुत से ऐसे कार्ड्स हैं, बहुत से ऐसे प्लान्स हैं जो इमरान खान ने अभी तक अपने पास रखे हुए हैं, या फिर 2-3 लोग हैं उनके करीबी, और इस सब के अंदर लाहौर तंजीम के मुख्तलिफ विंग्स हैं
ان کے عہدیداران سمیت دیگر اضلاع کے عہدیداروں سے ملاقاتیں اور آزادی مارچ کی تیاریوں کے حوالے سے عمران خان نے پارلیمانی پارٹی جو کے پی کے میں ہے ان سے بھی ملاقات کی۔ پشاور میں تو اس وقت جو موبلائزیشن ہے وہ بہت تیز کر دی گئی ہے، جبکہ اس وقت جو آڈیو لیکس ہیں وہ معاملہ بھی اس وقت بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ تیار ہے، اور عمران خان جو ہیں ان کے معاملے سے ان کے حوالے سے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہے کہ کس طرح سے یہ عمران خان پر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی بات کر رہے ہیں، اور وہی اس طرز کی کارروائی جس طرح جنرل پرویز مشرف پر کی گئی وہی کارروائی کو ریپلیکیٹ کیا جا سکتا ہے عمران خان کے سینیریو میں۔ جب یہاں پر جو بڑی خبر ہے، جو اہم ترین خبر ہے جو آپ کو دینی ہے، وہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے ہے، اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے باضابطہ طور پر اپنی مدت ملازمت مکمل ہونے پر سبکدوش ہونے کا اندیہ دے دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنی مدت ملازمت پر مکمل سبکدوش ہونے کا اندیہ دیا اور واضح کیا کہ مسلح افواج نے خود کو سیاست سے دور کر لیا ہے۔ مسلح افواج اسی طرح رہنا چاہتی ہیں، یہ جو نیوٹریلٹی یا اے پولیٹیکل ہونے کی پالیسی ہے، چلیں نیوٹرل لفظ پر ہو سکتا ہے انہیں کوئی اعتراض ہو، تو اے پولیٹیکل کا لفظ جو ہے اسے اگر ہم استعمال کریں اصطلاحاً تو یہ اس وقت موقف ہے آرمی چیف کا، اور نیکسٹ کمانڈر جو ہیں ان کے آنے سے پہلے بھی انہوں نے اگلوں کی بھی جو پالیسی ہے وہ واضح کی ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں اپنے اعزاز میں دیے گئے ظہرانے میں شرکت کی، جہاں شرکاء سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ مسلح افواج اس وقت خود کو سیاست سے دور کر چکے ہیں اور ایسے ہی ہم رہنا چاہتے ہیں، اور اپنی دوسری 3 سالہ مدت ملازمت جو ہے، ظاہر ہے 3 سال کے لیے 2016 میں میاں محمد نواز شریف نے انہیں اپوائنٹ کیا تھا، اس کے بعد 3 سال کے لیے یہ ری اپوائنٹ کیے گئے۔ اب جو نیا قانون ہے اس کے مطابق ایکسٹینشن نہیں تھی، وہ پہلے اپوائنٹ ہوئے، پھر 3 سال کے بعد عمران خان نے انہیں ری اپوائنٹ کیا، اور اب وہ ایک سرٹن ایج تک پہنچنے تک ایکسٹینشن لینے کے لیے ایلیجیبل ہیں۔ ہمارے ریاستی قانون کے مطابق جو کہ تقریباً کم و بیش 1 سال تک کی ایکسٹینشن بنتی ہے، اب آرمی چیف جو ہیں انہوں نے اپنی دوسری 3 سالہ مدت پوری ہونے پر سبکدوش ہونے کے بارے میں ایک سوال پر یہ بات کہی اور یہ اندیہ دیا۔ جو بات ایگزیکٹ انہوں نے کی اس سے جو یہ اخذ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے وعدے کے مطابق عمل کریں گے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر 2 سے 3 مرتبہ پریس کانفرنسز میں اور آف دی ریکارڈ تو بہت دفعہ اس بات کا بھی ذکر کر چکے ہیں، اور اس سارے کے سارے معاملے کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آرمی چیف نے معیشت پر بھی بات کی کہ مضبوط معیشت بہت امپورٹنٹ ہے اور تمام تر چیزیں۔ اب یہاں پر ایک چیز بڑی واضح ہے جو ہمارے پاس اطلاعات پہنچ رہی ہیں کہ نئے آرمی چیف کا نام جو ہے وہ بھی فائنل کر لیا گیا ہے۔ نون لیگ کے اندرونی سرکلز یہ بات کر رہے ہیں کہ جونیئر افسران جو ہیں انہیں سینئرز پر جو پریورٹی دینے کا ایکسپیریمنٹ ہے، اس سے پہلے اس کے بڑے تلخ تجربات رہے ہیں، تو یہ بھی نہ کریں۔ تو جو ٹاپ 3 ہیں ان میں سے ایک آرمی چیف ریٹائر ہو جائیں گے، اور ساتھ ہی چیئرمین جوائنٹ آف چیف سٹاف جو ہیں وہ بھی ریٹائر ہو رہے ہیں، تو ان میں یہ عہدہ بھی سینیورٹی کی بیس پر ہو سکتا ہے، یا تھوڑا اوپر نیچے ٹاپ 3 کے جو عہدے ہیں ان میں سے کیا جا سکتا ہے۔ ثوابدید تو ظاہر ہے وزیر اعظم کے پاس ہے قانون کے مطابق، لیکن خان صاحب اس پر کیسے رسپونڈ کریں گے، کیونکہ وہ آلریڈی شہباز شریف کی طرف سے چیف کی تعیناتی جس کے حوالے سے آلریڈی کیبنٹ کے ممبران یہ کہہ چکے ہیں، خرم دستگیر آن دی ریکارڈ یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ نواز شریف سے اس کا مشورہ کرنے جا رہے ہیں، اور ایک بھگوڑے سزا یافتہ مجرم سے اس کا مشورہ کرنے جا رہے ہیں، تو عمران خان ایسی تعیناتی پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں۔ اور فواد چودھری نے بھی اسی طرح کی سٹیٹمنٹ دی، اور فواد چودھری نے کہا کہ چلیں آپ ہمیں چھوڑیں، کیا عوام قبول کر لے گی؟ ظاہری بات ہے کہ ہم بھی قبول نہیں کریں گے ایسی چیز، قانون اپنی جگہ، مگر جو اعتراضات ہیں وہ ضرور لگیں گے، اور آگے نہ بھی لگائیں تو وہ چیزیں پیچھے چلتی رہیں گی۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ہماری تو یہی خواہش ہے کہ جو بھی ہو
وہ ملک کے مفاد میں ہو، اور اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ مقتدر حلقے اگر واقعی اے پولیٹیکل ہوتے ہیں تو اس کا فائدہ خان صاحب کو ہوگا، اور اگر پولیٹیکل حلقوں میں سے اگر کوئی یہ چاہے گا کہ اسٹیبلشمنٹ اے پولیٹیکل نہ ہو تو وہ پی ڈی ایم ہے۔ خان صاحب یہی چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ میدان دیں، پھر دیکھتے ہیں کہ عوام کیا کرتی ہے کیا کہتی ہے، اور ویسے بھی کسی جمہوریت میں جمہور سب سے بڑا مقتدر حلقہ ہوتا ہے، عوام سے بہتر فیصلہ کن اتھارٹی کوئی اور نہیں ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ چیزیں کیسے انفولڈ ہوتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔